السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنظير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معزز محترم سامعين خواتین و حضرات، بھائیو اور بہنوں، کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک ویڈیو اپنی جاری کی تھی جس میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ میرے نام پر جتنی بھی فیس بکس بنی ہوئی ہیں وہ میری نہیں ہیں، میری ذاتی نہیں ہیں، وہ آفیشل نہیں ہیں. بہت سے لوگ اس کو میرے نام سے چلا رہے ہیں اور ماشاءاللہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں، اچھی باتیں ہی لوگوں تک اس میں جا رہی ہیں. لیکن چونکہ جب کسی کے نام کے ساتھ کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ اس میں جو بھی ہوتا ہے اس کا ذمہ دار وہ خود بنتا ہے جس کے وہ نام ہے. اس لیے میں نے اس کی وضاحت کی تھی کہ میرے نام پر جتنی بھی فیس بکس چل رہی ہیں وہ میری ذاتی نہیں ہیں، کچھ مہربان دوستوں نے ان کو چلایا ہوا ہے، لیکن بعض چیزیں اس میں ایسی آئیں جن کا میری ذات سے کوئی تعلق نہیں ہے. کسی فیس بک پر یہ تھا کہ طارق جمیل صاحب نے پی ٹی آئی کی حمایت کا اعلان کر دیا، طارق جمیل صاحب نے جماعت اسلامی کی حمایت کا اعلان کر دیا، اس طرح مختلف سیاسی بیس پر بیانات میرے اس میں لگائے گئے تھے. میں تمام حضرات کا احترام کرتا ہوں اور ان کو عزت دیتا ہوں، لیکن میرا سیاست سے کوئی عملی تعلق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک زمانے سے تبلیغ کے کام کے ساتھ وابستہ رکھا ہے، اسی کو ہم لے کے چل رہے ہیں. تو اس میں میں نے یہ بتایا تھا کہ انشاءاللہ ہم اپنی ویب سائٹ بنائیں گے، اسی کے ساتھ فیس بک کو اٹیچ کریں گے، تو اب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم احسان سے ہم اس کو اب آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرا مالک، میرا خالق اس چیز کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے، آخرت کا سرمایہ بنائے اور سننے والے پڑھنے والے سب کے لیے خیر کا ذریعہ بنائے، ہدایت کا ذریعہ بنائے، بہتری کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ اسے شر کا ذریعہ نہ بنائے، میرا مالک، میرا خالق اسے خیر کا ذریعہ بنائے. تو اس میں ہم نے جو اس کا نام رکھا ہے وہ ہے ALH.com.pk. یہ نام الگ سا اس لیے رکھا ہے کہ طارق جمیل کے نام سے بہت ساری چل رہی ہیں ویب سائٹس بھی، فیس بک بھی، تو اگر آپ سرچ کریں گے تو میرے نام سے تو بہت ساری سامنے آ جائیں گی. تو ان میں سے جن کو جس کو ہم نے چلایا ہے وہ اس کو ڈھونڈنے میں پھر آپ کو دقت پیش آئے گی. تو ALH یہ الحسنین کا مخفف ہے. الحسنین یہ مدرسہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے سے یہاں چلوایا. الحسنین حضرت امام عالی مقام حسن اور حضرت امام عالی مقام حسین کے نام کو جمع کر کے کیا کہ اہل البیت کی عزت، قدر، احترام ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہمارے دین کا حصہ ہے، یہی ہمارے لیے سرمایہ حیات بھی ہیں، سرمایہ ایمان بھی ہیں. وہ میرے محبوب کی آنکھوں کے تارے تھے. آپ فرماتے تھے حسن اور حسین میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، اور آپ فرماتے تھے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین. تو اسی محبت اور عقیدت کا اظہار میں نے اپنے مدرسہ کے نام سے کیا. بہرحال ان کی ذات کے لیے تو اس کی کوئی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے، اصل تو اطاعت ہے اور ان کے بتائے ہوئے دین پر چلنا ہے.
फिर मैंने अपना स्कूल बनाया तो उसका नाम भी हसनैन रखा है जितनी शाखें आगे बनाई मैं सब का नाम अल हसनैन रख रहा हूं कि अल्लाह ताला मुझे भी अहलुल बैत की खुदाम में मोहब्बत करने वालों में अल्लाह ताला मेरा शुमार फरमा दे तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा सरमाया नजात भी है सरमाया आखिरत भी है तो अल हसनैन नाम रखने की वजह ये थी।